اور وہ کہتے ہیں نہیں ہے یہ زندگی ہماری دنیا کی مگر یہ کہ ہم مرتے ہیں اور جیتے ہیں اور نہیں ہلاک کرتا ہم کو مگر زمانہ زمانے کی گردش وقت آتا ہے ختم ہو جاتی ہے جیسے ہر چیز موسم بدلتا ہے رت بدل جاتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز تبدیل ہوتی جاتی ہے ایسے ہی کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے یہ تو گردش زمانہ ہے اور آپ دیکھیے کہ زیادہ تر جو خواہشات نفس کی پیروی پائی جاتی ہے وہ ایسے ہی لوگوں کے اندر پھر اس کے بعد فرق نہیں رہتا کسی علم والے میں ایمان والے میں اور بے ایمان میں اور اس کی پھر کوئی حد نہیں ہے لیکن آپ دیکھیے کہ جب سے یہ فلسفہ دنیا میں پرویل کیا ہے دہریت جس کو کہتے دہریا پن کیا ہوتا ہے دہریا پن کوئی خدا رسول نہیں کچھ نہیں کائنات خود سے خود بن گئی اس کے بعد جو حدود ٹوٹی ہے اور جو فطرت کے نظام میں خلل پڑا ہے اور یہ انڈسٹریل ریولوشن کے ساتھ یہ چیز آئی ہے اس سے پہلے کیا تھا کہ ایک دین کا کانسپٹ تھا یا غلط تھا وہ کسی نہ کسی شکل میں موجود رہا وہ ایک آئیڈیالوجی نہیں تھا لیکن یہ جو دہریت جب سے عام ہوئی تو اس سے بہیمیت آئی مین از اے ریشنل اینیمل بن گیا اور اینیمل کا کیا کام ہوتا ہے پھر کھاؤ پیو مزے کرو جو دل چاہے کرو جانور کے کوئی سونے کا ٹائم ہوتا ہے ان کا بھی شاید ہوتا ہو لیکن ان کے سونے جاگنے کا کوئی ٹائم نہیں ان کے کھانے پینے کے کوئی اوقات نہیں سارا دن چرتے رہتے کبھی آپ غور کر رہے ہیں گارڈن میں آ کے پرندے بیٹھتے دیکھتے تھے تو سارا وقت کھانے کی تلاش ہوتے میں ایک دن بیٹھ کے کھا رہی تھی میں دیکھ رہی تھی دیکھ رہی تھی کہہ رہی تھی کہ ان کی نظر کہیں اور جا ہی نہیں رہی سوائے اس کے کہ ان کو کھانے کی چیزیں چاہیے یا اپنا بچاؤ کہ ہمیں کوئی کچھ نہ کہے تو یہ ایک بہیمت الانام تو اس سے یہ بہیمیت ہے یہ. لیکن یہ کہ ایک ہوتی ہے انسانیت ایک انسانیت ہوتی ہے کہ انسان کے دائرے میں عقل سے کام کرنا اور ایک ہوتا ہے بہیمیت جس میں عقل نام کی کوئی چیز نہیں صرف خواہش ہے نفس آپ نکاح کرو یا نہ کرو جہاں چاہو اپنے من کی مرضی پوری کر لو جس کے ساتھ چاہو رہ لو جس کو چاہو چھوڑ دو یعنی کہ فریڈم آف چوائس کا غلط استعمال اللہ نے ہمیں فریڈم آف چوائس اس لیے نہیں دی تھی کہ ہم پھر جو چاہے کرے اور اس کو ہم اپنے رائٹ اور اپنے حق کی خاطر سب کے رائٹ خراب کریں مثلاً ایک شخص نے کہا نا کہ میں سب کچھ چھوڑ سکتا ہوں مسلمان ہو کے زنا نہیں چھوڑ سکتا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس نے کہا کہ میں سب چیزیں چھوڑ زنا نہیں چھوڑ سکتا آپ کو اس کی مجھے اجازت دینی پڑے گی تو آپ نے اسے کچھ نہیں کہا آپ نے فرما اچھا بیٹھو تم کیا تم چاہو گے کہ تمہاری بہن کے ساتھ کو ایسا یہ تو میں نہیں چاہوں گا تمہاری بیٹی کے ساتھ نہیں یہ بھی نہیں چاہوں تمہاری ماں کے ساتھ نہیں یہ بھی نہیں چاہوں تو پھر تم کسی کی ماں اور کسی کی بیوی اور کسی کی بیٹی اور کسی کی بہن کے ساتھ کیوں کرنا چاہو گے تو اس, اس, کو سمجھ آ گئی اس نے کہا میں, میں چھوڑتا ہوں یہ بات میں آج کے بعد زنا نہیں کروں گا سمجھ آ گئی نا بات آج آپ دیکھیں کہ ہم ایسی تمام کباہتوں کو حلال کیے ہوئے جائز کی کیا فریڈم ہے جو جس کا جو جی چاہے کرے اور پھر وہی چیز جو اپنے لیے پسند نہ ہو وہ دوسروں کے لیے ہم حلال کر دیں اسی طرح کھانے کے معاملے میں جو جی چاہو کھا اب جانوروں کو وہ کھلا دینا جو ان کی فطرت کے خلاف ہے اس سے کیا ہوا ان کی سائز آپ دیکھیں ان کے کی, ان کی بہیویئر دیکھیں جانوروں کے بہیویئر میں تبدیلی آ گئی اور ان کو جب ہم کھاتے ہیں تو پھر انسانوں کے بہیویئر بھی آپ دیکھیں کہ کیا سے کیا بن جاتا میں دیکھتے کہ جو ہماری فوڈ ہوتی ہے نا اس کا ہمارے بہیویئر پہ بہت بڑا اثر ہوتا ہے جب آپ صحیح کھانا نہیں کھاتے تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے آپ کے اندر ایک بہیمیت پیدا ہوتی ہے اس بہیمیت کی سیٹسفیکشن کے لیے پھر انسان کیا چاہتا ہے اگر حلال ہے تو حلال پہ بھی زیادتی کرتا ہے اور حرام ہے تو اس کی تو پھر ہے ہی زیادتی یعنی ایسی خوراک کھانا کہ جس کے بعد انسان انسان نہ رہے جانور کے درجے کو پہنچ جائے تو اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں گے کہ انسانوں کے تعلقات کتنے مد... ایک ہسبینڈ وائف کے تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں اور پھر اس سے جو ڈسٹسفیکشن ہوگی اور اس کے جو اثرات ہوں گے اور اس کے جو نتائج ہوں گے بہت دور تک چلے جائیں گے تو کسی بھی چیز کے اندر کوئی لمٹ باقی ہی نہیں رہی اب دیکھیں ایک وقت تھا نا مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارے جو گھروں میں عام طور پر رکھ رکھا ہوتا تھا یہ کھانا ہے یہ نہیں کھانا اتنا کھانا ہے یہ نہیں پکے گا یہ نہیں دیا جائے گا یہ ٹھیک نہیں ہے تو سوچتی یہ کیا ہر بات میں رکاوٹ اب سمجھ میں آتا ہے کہ واقعی یہ بہت بڑی حکمت تھی اس میں آپ دیکھیے کہ جو عزت محفوظ نہیں گھروں میں لڑائیاں ہیں ہسبینڈ وائف کے تعلقات میں خرابی ہے لمٹ سے باہر نکلے ہوئے ہیں لوگ نگاہوں کی حفاظت نہیں یہ خرابیاں کہاں سے ساری شروع ہوئی یہ اعتدال کے خراب ہونے سے اعتدال کے بگڑنے سے نہ ہم نے اپنی عقل سے کام لیا نہ کوئی سینس سے کام لیا نہ وہ روایات جو ایک تجربے سے ثابت شدہ تھیں کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا نہیں ان کو بھی پامال کیا دین اخلاق کو بھی پامال کیا نتیجہ کیا ہے دن بدن فساد بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے ہر دوسری جگہ لڑائیاں ہیں فساد ہیں تعلقات کا بگاڑ ہے عورت اپنے دائرے سے باہر ہے مرد اپنے دائرے سے باہر ہے سکون کہاں گیا کتنے گھرانوں میں ڈیوس ہیں کتنے گھرانوں کے اندر بچوں کے پاس ماں باپ نہیں ہیں یا سنگل پیرنٹس فساد جو ہے وہ اپنی آخری درجے کو پہنچا ہوا ہے نا یعنی شاید دنیا میں اس درجے کا بگاڑ کبھی ہوا ہو جس درجے کا اس دور میں ہم نے اس بہیمیت کی وجہ سے اور اس دہریت کی وجہ سے ہم نتیجہ پائے کہ جب انسان خدا کو ایک طرف رکھ دے اور کہے کہ موت زندگی بھی ہماری مرضی کی ہے وما یہ الدہر بس یہ گردش زمانہ ہے وما لہم بدال کمن علم نہیں ہے ان کے پاس اس بات کا کوئی علم کیا دلیل ہے ان کے پاس کیا ثبوت ہے انہم اللہ یزنون. نہیں وہ مگر گمان سے کام لیتے ہیں یہ بس ان کے خیالات ہیں خود ساختہ تھیریز ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں اب دیکھیں کہ کس زور شور سے دھڑلے سے اس کو پروو کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ نہ کوئی خدا ہے اور نہ کوئی اس کائنات کا مالک ہے اور یہ سب کچھ خود ہی چل رہا ہے